الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللَّهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا۔ محترم دینی بھائیو، تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس نے ہمیں دین اسلام سے نوازا، اس کے بعد بے شمار اور ان گنت درود و سلام ہو آخر نبی تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ آج کا جو موضوع ہے وہ ہے صلح حدیبیہ کا پیغام۔ پیغام کیا ہے صلح حدیبیہ کا، یہ تو ہم بعد میں جانیں گے، لیکن صلح حدیبیہ کیا ہے، اس کی تاریخ کیا ہے، اس کے پیچھے پس منظر کیا ہے، واقعہ کیا ہے، پہلے ہم ان کو جانیں گے۔ سن 6 ہجری کا واقعہ ہے، ذی قعدہ کا مہینہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے ساتھ مکے میں داخل ہوتے ہیں، بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس خواب کے بارے میں جب صحابہ کرام کو بتلایا تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین خوشی سے جھوم اٹھے، کیونکہ اس وقت خانہ کعبہ اور بیت اللہ شریف یہ مشرکین کے قبضے میں تھا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خبر سنائی تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین سمجھ گئے کہ 6 سالوں سے مسلمانوں پر مکے میں داخلے کی جو پابندی لگی ہوئی ہے اب یہ پابندی ختم ہونے والی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 1400 صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے ساتھ عمرہ کے لیے نکلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے ساتھ ہدی کے جانور تھے، محض دفاع کے طور پر مسلمانوں نے اپنے پاس نیام بند تلواریں رکھ لی اور جانوروں کو قلادے بھی پہنا دیے تاکہ لوگوں کو یہ لگے کہ ہم قتال کرنے نہیں، جنگ کرنے نہیں بلکہ عمرہ کے لیے جا رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے ارادے کے تعلق سے مکہ والوں کے پاس خبر پہنچتی ہے تو خالد بن ولید 200 لوگوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قافلے کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خالد اور ان کے ساتھیوں کے عزم کے بارے میں جب پتہ چلتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم راستہ تبدیل کر لیتے ہیں، کیونکہ آپ کا ارادہ نہیں تھا کہ آپ جنگ لڑیں، امن و سکون کے ساتھ، امن و امان کے ساتھ عمرہ کرنا چاہتے تھے۔ حدیبیہ کے مقام سے پہلے ہی قعب بن لوائی ایک قبیلہ ہے، اس قبیلے نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو مسجد میں یعنی خانہ کعبہ میں داخل ہونے سے روکنے کی کوشش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی اور حدیبیہ کے مقام تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ گئے۔ وہاں پر بُدَیل بن ورقاء جو قبیلہ بنو خزاعہ سے تعلق رکھتے تھے، زمانے جاہلیت میں سے جو قبیلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خیر خواہ تھے ان میں سے ایک بنو خزاعہ بھی تھا۔ تو بُدَیل بن ورقاء یہ بنو خزاعہ میں سے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور قعب بن لوائی جو ایک قبیلہ ہے، اس قبیلے کے لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کرنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں باخبر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بُدَیل بن ورقاء کو پیغام بھیجا کہ جا کے مکہ سے کہہ دو، مکہ والوں سے کہہ دو کہ ہم جنگ کرنے نہیں بلکہ عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، اور جنگوں نے قریش کی ریڑھ کی ہڈی توڑ دی ہے، یعنی اس سے پہلے جتنی جنگیں ہوئی تو اکثر و بیشتر مسلمانوں نے ان جنگوں میں فتح حاصل کیا جس کی وجہ سے قریش کمزور پڑ چکا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قریش کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ چکی ہے، ہم جنگ کرنے نہیں بلکہ پرامن طریقے سے بیت اللہ پہنچ کر عمرہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو بُدَیل بن ورقاء نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آپ کی اس بات کو مکہ والوں کے پاس رکھتا ہوں۔ جب وہاں بُدَیل بن ورقاء پہنچا تو کوئی بھی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھا، لیکن بعض سمجھدار لوگوں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، کیا پیغام لے کر آیا ہے، کم سے کم پیغام تو سن لیا جائے۔ تو بُدَیل بن ورقاء نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو دہرایا تو اس پر قریش نے مکرس بن حفص کو بھیجا اپنی طرف سے کہ جاؤ اور بات کر کے آؤ۔ مکرس بن حفص یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حدیبیہ کے مقام پر آتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی بات مکرس بن حفص کو کہتے ہیں جو بات بُدَیل بن ورقاء سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی تھی کہ ہم جنگ کرنا نہیں چاہتے ہیں، عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، پرامن طریقے سے عمرہ کرنا چاہتے ہیں۔ مکرس بن حفص یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قریش سے جا کر کہتا ہے، اور پھر قریش نے پھر ایک بار بات کرنے کے لیے، اصل میں قریش کا مقصد تھا کسی طرح سے مسلمانوں کو عمرہ کرنے سے روکا جائے، تو ان لوگوں نے حلیس بن علقمہ جو بنو کنانہ سے تعلق رکھتا تھا اس کو بھیجے اور کہا کہ جا کر مسلمانوں سے بات کر کے آؤ۔ حلیس بن علقمہ بنو کنانہ سے تعلق تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب وہ آ رہا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلیس بن علقمہ کے بارے میں کہا کہ یہ اس قبیلے سے تعلق رکھتا ہے جس قبیلے کے لوگ حدی کے جانوروں کا بڑا احترام کرتے ہیں، یعنی حج اور عمرہ کے لیے جو جانور ذبح کیے جاتے ہیں ان جانوروں کا بڑا احترام کرتے ہیں، لہٰذا حدی کے جتنے جانور ہیں ان سب کو کھڑا کر دو۔ جب اس استقبال کو حلیس بن علقمہ نے دیکھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وہی بات کہی جو بُدَیل بن ورقاء سے کہی تھی، تو مکہ پہنچنے کے بعد حلیس بن علقمہ نے ان سے کہا کہ اللہ کی قسم ایسے لوگوں کو اللہ کے گھر سے روکنا مناسب نہیں ہوگا کہ جو حج اور عمرہ کے جانور یعنی حدی کے جانور لے کے آئے ہیں اور ان جانوروں کے گلے میں انہوں نے قلادے پہنا رکھے ہیں، ایسے لوگوں کو روکنا بالکل بھی مناسب نہیں ہوگا۔ اب یہ بات کہنے کے بعد بعض لوگوں کی طرف سے اعتراض آئے کہ کسی نہ کسی صورت میں مسلمانوں کو روکا جائے۔ اب عروہ بن مسعود السقفی ان کو بھیجا کہ تم جا کر بات کرو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عروہ بن مسعود السقفی آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتے ہیں، آپ نے وہی بات کہی جو بُدَیل بن ورقاء سے کہی تھی کہ ہم جنگ کے لیے نہیں، قتال کے لیے نہیں، بلکہ عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں اور پرامن طریقے سے عمرہ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب وہ بات کرنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھانے لگے کہ محمد آپ ذرا بتائیے کہ آپ نے کبھی اس سے پہلے کسی ایسے شخص کے بارے میں سنا یا کسی ایسے شخص کو دیکھا کہ جو اپنے ہی خاندان کے لوگوں کو برباد کرتے ہوں؟ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اپنے ہی خاندان کے لوگوں کو برباد کرنے پہ تلے ہوئے ہوں، ایسے لوگوں کو، ایسے کسی شخص کے بارے میں آپ نے کبھی سنا ہے؟ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم قریش کے پاس جاؤ اور ہمارا جو پیغام ہے یہ پیغام پہنچا دو۔ عروہ بن مسعود السقفی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے درمیان جو تعامل ہے بغور انہوں نے مطالعہ کیا، دیکھا کہ کس طرح سے مسلمانوں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعامل ہے، کیا برتاؤ کر رہے ہیں۔ قریش والوں کے پاس جا کر عروہ بن مسعود السقفی نے کہا کہ اللہ کی قسم ایسے لوگوں کو ہرگز ہرگز بیت اللہ سے نہیں روکنا چاہیے۔ عروہ بن مسعود السقفی نے بھی تائید کی اور کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ اللہ کی قسم میں نے قیصر و قسرا کے بادشاہوں کو دیکھا ہے اور ان بادشاہوں کے رعایا کو بھی دیکھا ہے جو تعظیم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی محمد کے سلسلے میں اپنے دل کے اندر رکھتے ہیں، میں نے کسی بادشاہ کے لیے ایسی تعظیم نہیں دیکھی۔ میں نے دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھوکتے ہیں تو زمین پر گرنے سے پہلے ان کے ساتھی اپنے ہاتھ پر لپک کر اٹھا لیتے ہیں اور اپنے جسم پر مل لیتے ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات کہتے ہیں تو سارے لوگ اپنی آواز کو پست کر لیتے، خاموش ہو جاتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بات کا حکم دیتے ہیں تو فوراً سارے لوگ اس بات کی، اس حکم کی تعمیل میں لگ جاتے ہیں۔ اور میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو فرما رہے تھے تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا پانی زمین پر گرتے ہی سارے لوگ اٹھاتے تھے، لپک پڑتے تھے اور اپنے جسموں پر مل لیتے تھے۔ اس طرح کی تعظیم میں نے کسی بادشاہ کے لیے نہیں دیکھی۔ یہ در حقیقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت صحابہ کرام کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کو انہوں نے قریش کے سامنے بیان کیا۔ اب ایک صلح نامہ تیار کرنے کے لیے کہ ٹھیک ہے کم سے کم ان کو اس سال روکا جائے اور آئندہ سال عمرہ کے لیے بلایا جائے، انہوں نے سہیل بن عمرو کو صلح کے لیے بھیجا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دور سے دیکھا سہیل بن عمرو کو تو دور سے دیکھتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا کام سہل ہو گیا۔ سہل کا مطلب آسان، تمہارا کام آسان ہو گیا۔ سہیل کو بھیجنے کا مطلب یہی کہ وہ لوگ صلح چاہتے ہیں، اور اس کے بعد پھر صلح نامہ تیار کیا جاتا ہے۔ چار باتوں پر صلح ہوتی ہے۔ پہلی بات، اس سال آپ عمرہ نہیں کر سکتے، مکے میں داخل نہیں ہو سکتے، آپ واپس جائیں گے، اگلے سال آپ عمرہ کے لیے آئیں گے اور 3 دن تک قیام کریں گے اور اپنے ساتھ صرف ہدی کے جانور رہیں گے۔ یہ پہلی بات ہے جس کو صلح کے لیے لکھی گئی۔ دوسری بات کہ ہمارے اور آپ کے درمیان 10 سال تک جنگ نہیں ہوگی، جنگ بند رہے گی 10 سال تک۔ تیسری بات، جو قبیلہ قریش کے ساتھ ملنا چاہے یعنی حلیف بننا چاہے وہ حلیف بن سکتا ہے، اور جو قبیلہ مسلمانوں کا حلیف بننا چاہے وہ بن سکتا ہے۔ یعنی اگر کوئی قبیلہ جو ابھی مسلمان نہیں ہوا قبیلہ، وہ قبیلہ مسلمانوں کے ساتھ مل جاتا ہے تو قریش اس قبیلے کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کرے گا، اور ایسے ہی قریش کے ساتھ کوئی قبیلہ مل جائے تو مسلمان اس قبیلے کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرے گا۔ یہ تیسرا پوائنٹ تھا۔ چوتھا پوائنٹ جو انتہائی مسلمانوں کے لیے تکلیف دیتا حقیقت میں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ انتہائی دور اندیش تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حد درجہ سوجھ بوجھ رکھتے تھے، لیکن مسلمانوں کے لیے ظاہری طور پر اس میں تکلیف تھی۔ چوتھا پوائنٹ یہ درج کیا گیا کہ مکے سے جو مسلمان بھاگ کر مدینہ چلے جائیں گے آپ انہیں مکہ والوں کو واپس کریں گے، لیکن مدینے سے اگر کوئی بھاگ کر مکہ آ جاتا ہے تو ہم مکہ والے اس کو واپس نہیں کریں گے۔ اب دیکھیں کس طرح کی بات ہے، مکہ سے جائیں مدینہ تو واپس کرنا پڑے گا، اور مدینہ سے کوئی مکہ جائے تو مکہ والے واپس نہیں کریں گے۔ یہ 4 باتیں ہیں، ان 4 باتوں پر صلح ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا گیا، لکھنے کے لیے کہا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو سہیل بن عمرو نے اعتراض کیا کہ ہم اللہ کو جانتے ہیں لیکن یہ رحمان اور رحیم کو انہیں نہیں جانتے، اس لیے بسمی کا اللہم لکھو، چونکہ وہ اللہ کو جانتے تھے، اللہ کی ربوبیت کا وہ اقرار کرتے تھے۔ مشرکین مکہ اللہ رب العالمین کی ربوبیت کا اقرار کرتے تھے، اللہ رب العالمین کو جانتے تھے، اور بات ہے کہ اللہ کے ساتھ دوسرے اور بہت سارے معبودوں کو عبادت میں شریک کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کو وہ خالق جانتے تھے، اللہ تعالیٰ کو وہ رازق جانتے تھے، اور آسمان و زمین کا خالق اللہ تعالیٰ ہی کو مانتے تھے۔ وہ ان کا معاملہ کہاں پر مسلمانوں سے اختلاف تھا؟ الوہیت میں، عبادت میں اللہ کے ساتھ وہ شریک کرتے تھے۔ کہا کہ رحمان اور رحیم کو ہم نہیں جانتے، یہ کون ہے؟ بسمک اللہم لکھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، بسمک اللہم لکھو۔ اس کے بعد پھر لکھا گیا پورا، آخر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا جا رہا ہے، لکھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو سہیل بن عمرو نے اعتراض کیا کہ اگر ہم آپ کو رسول اللہ مان لیتے تو یہ نوبت ہی کیوں آتی؟ آپ کو ہم بیت اللہ سے کیوں روکتے؟ آپ کو اور آپ کے ساتھ ہم قتال ہی کیوں کرتے؟ آپ لکھیے محمد بن عبداللہ، محمد رسول اللہ نہ لکھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا کہ رسول اللہ کاٹ دو، حضرت علی نے انکار کیا کہ اے اللہ کے رسول، آپ کا نام میں کیسے کاٹ سکتا، ہرگز نہیں کاٹ سکتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، بتاؤ نام دکھا دو کہاں پہ ہے میرا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نام دکھایا گیا، آپ نے اپنے ہاتھ سے اس نام کو مٹا دیا اور کہا کہ لکھو محمد بن عبداللہ۔ یہ 4 پوائنٹ ہے، اس 4 پوائنٹ پر صلح ہوئی۔ اللہ رب العالمین نے کہا اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتَحًا مُبِينًا، کہ ہم نے آپ کو واضح فتح عطا کیا ہے۔ آپ اگر پوائنٹ پہ غور کریں گے تو ظاہری طور پر فتح کہاں سے نظر آ رہا ہے؟ پہلا پوائنٹ کیا ہے؟ مسلمانوں کو مکہ میں داخل ہونے سے روک دیا گیا، یہ فتح کہاں ہے؟ دوسرا پوائنٹ، مسلمان اور قریش کے درمیان جنگ نہیں ہوگی، جنگوں کے ذریعے سے مسلمانوں نے قریش کو پست کر دیا، لیکن اب جنگ ہی نہیں ہوگی تو قریش کو مزید پست کرنے کا کوئی موقع نہیں ہے، ایسے فتح ہی ہے۔ اور تیسرا پوائنٹ ہے کہ مسلمانوں کا جو حلیف بنے گا تو مسلمانوں کا حلیف رہے گا، اور ایسی قریش کا جو حلیف رہے گا وہ قریش کا حلیف رہے گا۔ اس میں بھی آپ اگر دیکھیں گے کوئی قبیلہ قریش کے علاوہ کوئی اور قبیلہ ہے، اگر وہ قریش سے مل جاتا ہے تو ایسی صورت میں مسلمان ان کے ساتھ کسی قسم کی تعرض نہیں کر سکتے، یعنی اگر جنگ کی نوبت آئے تو جنگ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ معاہدہ ہو چکا ہے، اب وہ قریش کا حلیف بن چکا ہے، وہ قبیلہ قریش سے مل چکا ہے، تو اب ایسی صورت میں اس قبیلے کے ساتھ بھی جنگ نہیں کر سکتے اور اس قبیلے کو پست نہیں کر سکتے۔ تو اس کے اندر بھی کیسے پتہ چلے فتح مبین ہے۔ اور چوتھا جو پوائنٹ ہے کہ مکے میں سے کوئی مسلمان اگر بھاگ کر جائے مدینہ تو اس کو واپس کرنا پڑے گا، لیکن مدینے سے اگر کوئی مکہ آ جائے تو اس کو واپس نہیں کریں گے۔ یہ تو بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ دباؤ پورا بنایا گیا ہے اور اس دباؤ میں آ کر اس پر صلح کی گئی ہے، یہ تو ظاہری طور پر ایسا لگ رہا ہے، لیکن اللہ رب العالمین کیا فرماتا ہے؟ اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، کہ ہم نے آپ کو واضح فتح عطا کیا ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے پہلے پوائنٹ پہ، پہلا پوائنٹ کیا ہے؟ مسلمانوں کو عمرہ کرنے سے، بیت اللہ میں داخلے سے منع کر دیا گیا۔ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ مسلمانوں کو کمزور کیا گیا، لیکن حقیقت میں کمزور نہیں کیا گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 6 سال تک پابندی تھی، 6 سال تک پابندی تھی مسلمانوں کو پر کہ وہ مکے میں داخل ہی نہیں ہو سکتے، عمرہ کر ہی نہیں سکتے۔ جب یہ کہا گیا کہ اگلے سال آپ کو عمرہ کرنے کے لیے اجازت دی جاتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے مسلمانوں کی قوت کو انہوں نے اعتراف نہیں کیا تھا، مسلمانوں کی قوت کا اعتراف نہیں کیا تھا، مسلمانوں کو کچھ سمجھتے ہی نہیں تھے. لیکن یہ کہنا کہ اگلے سال سے آپ عمرہ کریں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس اتنی طاقت آ گئی ہے کہ ان کو روکنے کی ابھی قریش کے پاس طاقت اور قوت نہیں ہے. اس وجہ سے مسلمانوں سے کہا گیا کہ آپ اس سال تو نہیں لیکن اگلے سال عمرہ کر سکتے ہیں. اب ذرا سوچئے، قریش اس وقت عرب کا پیشوا تھا، سارے عرب عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے، اور قریش کے پاس طاقت اور قوت بھی تھی، اور جب کبھی ضرورت پڑتی تو لوگ قریش کی مدد کرتے. لیکن مسلمانوں کی قوت کا اعتراف کر لینا یقینی طور پر لوگوں کے دلوں پر ایک پیغام جاتا ہے کہ مسلمان کسی نہ کسی حد تک قوت پر ہے، طاقت پر ہے، حق پر ہے. اس سال روکا گیا ہے لیکن اگلے سال سے تو اجازت دی جا رہی ہے، تو اس وجہ سے یہ فتح ہو سکتی ہے. دوسرا پوائنٹ، کہا کہ 10 سال تک جنگ نہیں ہوگی. ان سارے یہ جو 4 پوائنٹ ہے جن پر صلح ہوئی، ان میں سے سب سے فائدہ مند پوائنٹ اگر ہے تو یہی 10 سال جنگ نہ ہونا. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس روئے زمین پر جنگ کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی جنگ کے لیے پہل نہیں کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اسلام پہنچانے کے لیے، لوگوں تک اسلام پہنچانے کے لیے اور اللہ رب العالمین کے پیغام سے باخبر کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث کیے گئے تھے. تو مسلمانوں کا کبھی بھی مقصد یہ نہیں ہوتا ہے کہ جنگ کیا جائے، الا یہ کہ مسلمان کہیں پر جنگ پر ابھارا جاتا ہے یا پھر مسلمانوں کو مجبور کیا جاتا ہے. تو اس موقع سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جنگ کی ہے. قریش اور مسلمانوں سے جب 10 سال جنگ نہیں ہوئی تو اس وقت دعوت کو پھیلانے میں جس قدر مسلمانوں نے کوششیں کی اور جس قدر دعوت کو پھیلانے میں مسلمانوں کو موقع فراہم ہوا، اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. اب جنگیں ہی ہو رہی ہے، بدر، پھر احد، پھر اس کے بعد احزاب، پھر خیبر، بر المستلق، اور نہ جانے کتنے سارے سریا اور پھر جنگیں ہوئی. لیکن جب 10 سال جنگ رک گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پرامن طریقے سے پورے عرب کے اندر اسلام کی دعوت کو پھیلایا. 6 ہجری سے پہلے پہلے بمشکل 3000 مسلمان کبھی اکٹھے ہو پاتے تھے، 3000. لیکن فتح مکہ یعنی 2 سال کے بعد فتح مکہ یعنی 8 ہجری، 8 ہجری یعنی 6 ہجری سے لے کر 8 ہجری 2 سال کے اندر مسلمانوں کی تعداد 10,000 سے زائد ہو جاتی، 10,000 سے. یعنی 2 سال کے اندر اس قدر دعوت کو عام کیا گیا اور لوگ اس طرح سے اسلام کے اندر داخل ہوئے کہ پورے عرب کے اندر مسلمانوں کی قوت اور طاقت بڑھ گئی. تو 10 سال میں جو جنگ بند تھی، اس میں جو مسلمانوں کو فائدہ ہوا، اس فائدے کو یقینی طور پر اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. دوسرا پوائنٹ یہ تھا. تیسرا پوائنٹ، حلیف، یعنی ایک دوسرے کا حلیف بن جانا. ظاہر سی بات ہے، اگر مسلمانوں کے پاس کوئی قبیلہ آ جاتا ہے کہ ہم مسلمانوں کے ساتھ رہنا پسند کریں گے، یہ حق پرست لوگ ہیں، تو یہ مسلمانوں کی قوت ہوگی، مسلمانوں کی طاقت ہوگی، مسلمانوں کی قوت تو بن چکی تھی، لیکن اگر کوئی مشرک قبیلہ مسلمانوں کے ساتھ مل جاتا ہے اور اس کا حلیف بن جاتا ہے تو ایسی صورت میں مسلمانوں کی بھی قوت بن جاتی ہے، تو اس وجہ سے یہ بھی ایک طرح سے مسلمانوں کے لیے خوشخبری کی بات تھی۔ چوتھا جو پوائنٹ ہے، چوتھا پوائنٹ میں ایسا لگ رہا ہے کہ مسلمان واقعی معنوں میں اس میں کمزور پڑ جاتے ہیں اور اس پر صلح نہیں ہونی چاہیے، اور اسی لیے بڑے بڑے صحابہ نے اعتراض بھی کیا کہ مکے سے جو لوگ چلے جائیں گے ان کو واپس کرنا ہوگا، لیکن مدینے سے جو آئیں گے واپس ہم نہیں کریں گے۔ بہت ایسی بات کہ ناحق لگ رہی ہے، نا انصافی والی بات لگ رہی ہے، یہ کیسے انصاف کی بات ہے کہ ہمارے یہاں سے جائے تو تم واپس نہ کرو، تمہارے یہاں سے آئے تو ہمیں واپس کرنا پڑے گا۔ لیکن اگرچہ یہ مسلمانوں کے لیے ایک آزمائش تھی، لیکن حقیقت میں کوئی آزمائش تھی ہی نہیں، ان تین جو پوائنٹس ہیں ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہ تو ایسا تھا کہ کچھ دنوں کے بعد یہ ختم ہی ہو گیا، یہ جو پوائنٹ ختم ہی ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب صلح ہو رہی تھی اس وقت سہیل بن عمرو کا بیٹا ابو جندل یہ مسلمان ہو چکے تھے مکہ کے اندر، اسی وقت بیڑیوں کے اندر ان کو جکڑا گیا تھا، بیڑیوں کے ساتھ وہ جب صلح ہو رہی تھی، صلح ہو چکی تھی، اس وقت وہ پہنچ جاتے ہیں اور کہتے کہ مسلمان، اے مسلمانوں ہمیں آزاد کراؤ۔ اب اس وقت دیکھیے مسلمانوں جیسے آج کل کے مسلمانوں کی طرح نہیں تھے، وہ ایک دوسرے سے محبت، ایک دوسرے سے لگاؤ اور توحید اور شرک کی بنیاد پر وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے اور اپنی جان دینے کے لیے قربان رہتے تھے۔ جب ابو جندل کو دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیڑیوں میں جکڑے ہوئے، تو سہیل بن عمرو سے کہا کہ اس کو آزاد کر دو کہ نہیں۔ دیکھیے صلح میں لکھا ہوا ہے، پوائنٹ دیکھیے کہ اگر مکہ سے کوئی آ جائے بھاگ کر تو آپ کو واپس کرنا پڑے گا۔ کہا کہ میری خاطر تو کم سے کم اس کو آزاد کر دو، تو اس پر بھی سہیل بن عمرو انکار کر بیٹھے اور کہا کہ ہم واپس نہیں کر سکتے۔ پھر اپنے بیٹے کو بہت مارا پیٹا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کے ابو جندل کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں اور ابو جندل کے ساتھ یعنی اس کے کالر پکڑ کر باپ گھسیٹتے ہوئے لے جا رہا تھا۔ اس وقت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کے چل رہے ہیں، یہ کہتے ہوئے، یہ دل میں سوچتے ہوئے کہ مجھے ایسا لگا کہ ابو جندل یہ تلوار مجھ سے لے کے اپنے باپ کا کام تمام کر دیں گے، لیکن انہوں نے اپنے باپ کے تعلق سے بخل سے کام لیا۔ حضرت عمر کا جذبہ جانتے ہیں کہ توحید اور شرک کے معاملے میں آر یا پار کی بات کرتے تھے، یا تو رہو یا مرو اس طرح کی بات، اور چاہے کوئی بھی ہو، باپ ہی کیوں نہ ہو، بیٹا ہی کیوں نہ ہو، توحید اور شرک کی بنیاد پر اس طرح کا جذبہ صحابہ کرام کے اندر پایا جاتا تھا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر مزید پایا جاتا تھا۔ تو یہ ہوا کہ صحابہ کرام یعنی ابو جندل کو واپس کر دیا۔ اس کے بعد پھر ایسا ہوا ابو جندل اور اس کے بعد ایک صحابی اور ہے وہ مدینہ بھاگ کر آ گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ دو لوگوں کو بھیجا گیا کہ جاؤ اس کو واپس لے کر آؤ مدینے سے۔ مدینے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو جو عہد و پیمان ہوا تھا اس کے مطابق اس صحابی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس کر دیا، اور اس کے بعد پھر وہ دو لوگ جو قریش سے واپس لینے کے لیے اس صحابی کو گئے تھے، وہ راستے میں آتے ہیں اور کسی طرح سے ایک کو وہ صحابی قتل کر دیتے ہیں، اور قتل کرنے کے بعد پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو لوگ جو گئے تھے ان میں سے ایک شخص بچ جاتا ہے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے ایک ساتھی کو آپ کے ساتھی نے قتل کر دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ صحابی آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو ایسا شخص ہے کہ اگر دو چار لوگ اور مل جائے تو یہ جنگ برپا کر دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو واپس کر دیا کہ جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس تو کیا، لیکن وہ مکے کی طرف رخ نہ کرتے ہوئے جو ساحل سمندر ہے اس کی طرف رخ کیا اور وہیں پر وہ قیام کرنے لگے. وہاں پر انہوں نے اپنا قیام گاہ بنا لیا اس کو. اور اس کے بعد پھر جب صحابہ کرام کو معلوم ہوا تو مدینہ کی طرف رخ نہیں کرتے تھے. جو مکہ کے اندر صحابہ تھے مسلمان ہو چکے تھے وہ مدینے کی طرف رخ نہیں کرتے تھے, وہ جاتے تھے اس صحابی کے پاس جو ساحل سمندر کے پاس رہتے تھے. اب وہاں پر ان کی ایک جماعت تیار ہو گئی. اب وہ جماعت ایسی تھی کہ وہاں سے لوگ جو قافلہ گزرتا تھا قریش کا تجارت کا سامان لیے ہوئے, تو وہ لوگ اس سامان کو لوٹ لیتے تھے کیونکہ ان پر ان کے مال کو ہڑپا گیا تھا, انہیں وہاں سے بے دخل کیا گیا تھا اور ان کے جو جائیداد ہے ان کو قریش والوں نے اپنے قبضے میں کر لیا تھا. اس وجہ سے ان لوگوں نے قریش والوں پر حملہ کرتے اور پھر ان کے مال کو ان کے تجارت کے سامان کو اپنے قبضے میں لے لیتے. اس طرح سے جب قریش والوں نے دیکھا تو کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, ہم اس معاہدے کو ختم کرتے ہیں. یعنی اگر کوئی جائے تو آپ اپنے ان ساتھیوں سے کہیے کہ وہ مدینہ چلے جائیں اور ہمارے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہ کرے, کوئی تعرض نہ کرے. تو ایسا ہوا کہ یہ جو آخری پوائنٹ ہے یہ بھی کچھ دنوں کے بعد ختم ہو گیا. اب 3 پوائنٹ باقی رہے. اس 3 پوائنٹ کو اگر دیکھا جائے تو یقینی طور پر مسلمانوں کا بڑا اس کے اندر فائدہ ہوا, اور اللہ رب العالمین نے اسی لیے کہا اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا کہ ہم نے واضح فتح عطا کر دیا ہے. حالانکہ فتح مکہ یہ اصل فتح ہے, لیکن فتح مکہ سے 2 سال پہلے یہ جو صلح ہوئی ہے وہ اصل میں اس فتح کی ابتدا ہے, اور اس فتح کی ابتدا چکے ہے. اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے اس فتح کو فتح مبینہ کہا ہے. اب یہاں پر رک کر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے, اور بھی کئی باتیں ہیں انشاءاللہ اس کے تعلق سے کہ اس صلح کے بعد کیا بات ہوئی, آگے کیا بڑھی. صلح جو کی گئی ہے صلح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا جو منہج ہے وہ منہج یہاں پر واضح ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کی خاطر مبعوث کیے گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے فراست کے ساتھ اور کس طرح سے سوجھ بوجھ اور دور اندیشی کے ساتھ, بظاہر مسلمانوں کو تو ایسا لگ رہا تھا کہ مسلمانوں کو دبایا جا رہا ہے, لیکن حقیقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ اور سمجھ رہے تھے, اور اپنی دعوت کو پھیلانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کی صلح کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صلح کی اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخوبی جانتے تھے کہ اس میں فائدہ ہمارے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بالکل واضح تھا, اور اس صلح پر مہر اللہ رب العالمین کا لگ گیا کہ جب صلح ہو گئی تو اس کے بعد اللہ رب العالمین نے قرآن کی آیت نازل کی اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا کہ ہم نے آپ کو واضح فتح عطا کیا ہے. اب ذرا سوچئے, مسلمانوں کو صلح کرنا چاہیے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں کو ضرورت پڑنے پر صلح کرنا چاہیے, لیکن مسلمانوں میں سے صلح کون کرے گا؟ جو حقیقت میں اس کا حقدار ہوگا. پہلی بات تو یہ ہے. وہاں پر حقدار کون ہے؟ حاکم کون ہے؟ امیر کون ہے؟ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر صلح کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صلح کی ہے اس کا فائدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کے سامنے تھا. آپ نے اپنی فراست سے, آپ نے اپنی دور اندیشی سے اس صلح کے نتیجے کو دیکھ لیا, اور اس کے بعد پھر مہر لگانے کے لیے کہا کہ یہ صلح جو کی گئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور قریش کے درمیان صلح ہوئی ہے. تو آپ کے سامنے یہ ساری چیزیں واضح تھی. بہت سارے پیغام اس واقعے سے ملتا ہے. پہلی بات, اس واقعے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فراست, آپ کی قیادت, آپ کی سوجھ بوجھ اور آپ کی دور اندیشی کا پتہ چلتا ہے کہ واقعی معنوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک کامل انسان تھے. کامل انسان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کامل انسان تھے کہ آپ کا فیصلہ، آپ کی سوجھ بوجھ، آپ کی سمجھ انتہائی حکمت پر مبنی ہوتی، انتہائی حکمت پر. بسا اوقات عام مسلمان اس کو نہیں سمجھتے لیکن انتہائی حکمت پر مبنی ہوتی. دوسری بات، اس واقعے کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ کا ظہور بھی ہوا ہے. حدیبیہ کے مقام پر جب پڑاؤ ڈالا مسلمانوں نے تو وہاں پر پانی کم تھا، جس چشمے کے پاس پڑاؤ ڈالا تھا پانی کم تھا، 1400 کی تعداد میں تھے، پانی کم پڑ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تیر سے کہا کہ جاؤ اس تیر کو اس چشمے پر لگاؤ، اور پھر لگایا گیا تو اس چشمے سے پانی بہنے لگا، جاری ہو گیا. مسلمانوں نے آسودہ ہو کر پانی پیا، اور اس کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں سے ایک معجزہ کا ظہور ہوتا ہے. اس کے اندر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے پیروکار تھے، آپ کے وفادار تھے، آپ پر مر مٹنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے تھے. اس کا بھی پتہ چلتا ہے کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعظیم کرتے تھے، کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کرتے تھے کہ ایک مشرک گواہی دیتا ہے کہ میں نے ایسے شخص کو دیکھا ہے جس کی اس قدر تعظیم کی جا رہی ہے کہ کسی بادشاہ کی اس طرح کی تعظیم ہو. بھی قیصر اور کسریٰ اس وقت کے سپر پاور تھے، اس بادشاہ کی بھی اس طرح سے تعظیم نہیں کی جاتی جس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کی جاتی. یعنی ایک مشرک گواہی دے رہے اس وقت. اس موقع سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین صلح ہونے کے بعد کچھ ناراض ہوتے ہیں. صحابہ کرام کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جاتا ہے، ان کو سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ اللہ کے رسول نے کیسے اس کو برداشت کر لیا، کیسے اس پر صلح کر لی. یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول ایسا کریں؟ یہ ممکن نہیں. یعنی ایک عجیب سا، جب صحابہ کرام کے دلوں کے اندر یہ جذبہ کہ ہم حق پر ہیں، اور بہت ساری جنگیں انہوں نے جنگوں کے اندر فتح حاصل کیا ہے، قلیل تعداد میں بھی بڑی تعداد کو شکست دی ہے انہوں نے، اس طرح کا جذبہ رکھتے ہیں. اور یہ ایک طرح سے دیکھا جائے تو دبایا جا رہے مسلمانوں کو، کس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منظور کر لیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی فراست، ان کی دور اندیشی بھی کافی ہے. اگر ان کی سیرت کو پڑھیں گے اور ان کی خلافت، دور خلافت کو آپ پڑھیں گے تو کس طرح سے زیرکی کے ساتھ، دور اندیشی کے ساتھ خلافت میں کام کرتے تھے، وہ اس کا اندازہ ہوگا. لیکن اس کے باوجود بھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس چیز کو سمجھ نہیں پائے. سارے صحابہ کے درمیان، سارے صحابہ کے دلوں کے اندر ایک طرح سے اضطراب اور ایک طرح سے وہ پریشانیوں میں مبتلا تھے. کسی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے کی جرات نہیں کی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے ہم حق پر نہیں ہیں؟ کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث نہیں کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں، ہم حق پر ہیں، اللہ تعالیٰ نے حق کے ساتھ مجھے مبعوث کیا ہے. تو کہا کہ پھر کیوں آپ نے اس کو منظور کر لیا؟ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کیا آپ نے مدینے میں ہم سے یہ نہیں کہا تھا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ ہم مکے کے اندر داخل ہوتے ہیں اور خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں اور عمرہ کرتے ہیں، کہ آپ نے ہمیں یہ نہیں بتایا تھا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں میں نے بتایا تھا. تو کہا کہ مکے میں داخلے سے پھر کیوں منع کر دیا گیا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا یہ بتاؤ میں نے یہ کہا تھا کہ اسی سال ہم مکے کے اندر داخل ہوں گے؟ کہا کہ نہیں. کہا کہ میں نے تو کہا ہی نہیں تھا کہ اسی سال ہم داخل ہوں گے، تو پھر تمہارا یہ اعتراض درست نہیں ہے. اس کے بعد پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے کی حالت میں وہاں سے چلے گئے اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچ جاتے. اس موقع سے حضرت ابوبکر کی فضیلت بھی ثابت ہوتی ہے. جاتے کہتے ہیں ابوبکر یہ بتاؤ کس طرح سے اللہ کے رسول نے اس کو منظور کر لیا ہے، تمہارا کوئی اعتراض نہیں ہے؟ ابوبکر نے سمجھایا کہ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے رسول مان لیا ہے، اللہ کے رسول نے جو فیصلہ لیا ہے اس پر بھروسہ رکھو، یقینی طور پر اسی میں ہمارے لیے فائدہ. صدیق کا نام ایسے نہیں پڑا، اللہ کے رسول نے فیصلہ لیا تو درست فیصلہ ہو. جس طرح سے معراج میں گئے تھے تو کوئی اس کو تصدیق کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. ابوبکر سے جب کہا جا رہا ہے کہ اللہ کے رسول اگر گئے تھے ایک رات کے اندر، اگر واپس آئے ساتویں آسمان سے، اگر اللہ کے رسول ہے وہ، تو اللہ کے رسول نے اگر کہا ہے ایسا تو اللہ کے رسول سچ کہہ رہے ہیں. عمر کو سمجھاتے ہیں. اس کے بعد پھر یہ آیت نازل ہو جاتی ہے، انا فتحنا لک فتحا مبینا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلب کیا جاتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بلایا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ دیکھو میرے اوپر ابھی قرآن کی آیت نازل. اللہ رب العالمین بھی فرماتا ہے انا فتحنا لک فتحا مبینا. جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی کے بارے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنتے ہیں تو اس کے بعد پھر وہ خاموش ہو جاتے ہیں. ان کو اطمینان ہو جاتا ہے کہ اب تو فتح یقینی طور پر ہونا ہی ہے. تو اس سے بھی ایک سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے اس سنت کے اندر بڑی حکمت ہوتی ہے. اس کے اندر چوچرا کیے بغیر، اس کے اندر کسی قسم کا اضطراب دل کے اندر پیدا کیے بغیر اور کسی قسم کے شک و شبہ میں مبتلا ہوئے بغیر، اگر یہ ثابت ہو جائے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے تو آپ کی سنت پر فوری طور پر عمل کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو تسلیم کر لینا چاہیے، فوری طور پر اس کو تسلیم کر لینا چاہیے اور ذرہ برابر بھی دل کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. اس موقع سے ایک اور واقعہ ہوا جس میں عورتوں کی بڑی فضیلت ہے. واقعہ یہ ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جاتے کسی سفر میں تو اپنے ازواج مطہرات میں سے کسی ایک کو چنتے قرآن اندازی کے ذریعے سے اور ان کو ساتھ میں لے جاتے. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ لائے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صلح مکمل کی تو صحابہ کرام کو حکم دیا کہ اپنے اپنے جانور کو ذبح کر لو، تو صحابہ کرام میں سے کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. جہاں صحابہ کرام جس حالت میں بیٹھے تھے اسی حالت میں بیٹھے ہوئے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین سے دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اپنے جانور کو ذبح کر لو، اور یا تو جن کو سر مڈوانا ہو سر مڈوا لیں یا پھر تقصیر کر لیں، یعنی بال چھوٹا کر لیں. تیسری بار بھی کہا، کسی نے نہیں مانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی کے ساتھ وہاں سے اٹھ کر آ جاتے ہیں اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو صحابہ کرام سے میں کہتا ہوں کہ وہ جانور ذبح کر لے، لیکن وہ سننے کے لیے تیار نہیں ہے. اپنی بیوی سے کہا. کیا پتہ چلتا ہے، بیوی سے بھی مشورہ کرنا چاہیے. کوئی ایسی بات ہو، بسا اوقات آپ کے دماغ میں آپ یہ سوچیں گے میں مرد ہوں، ہر طرح کی قوت فیصلہ ہمارے اندر ہے، تو یہ آپ کی غلط فہمی. عورتیں بھی بسا اوقات ایسی بات کہتی ہیں کہ واقعی معنوں میں وہ 100% درست ہوتی ہے. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ایک کام کریں، آپ خود جائیں اور اپنا جانور ذبح کر لیں اور پھر حلق یا تقصیر کر لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور اپنے ہاتھ سے اپنے جانور کو ذبح کیا اور پھر نائی کو بلایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کو حلق کیا گیا اور اس کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب صحابہ کرام نے دیکھا تو سارے صحابہ کرام نے اپنے اپنے جانوروں کو ذبح کر دیا. اس سے ایک بات یہ بھی ثابت ہوتی ہے، کبھی کبھار انسان کو بات سے نہیں عمل سے متاثر کیا جا سکتا ہے. اس لیے انسان کو چاہیے کہ اپنے عمل ہمیشہ درست رکھے. کوئی ضرور نہیں کہ آپ جو زبان سے کہیں گے، تاکید کے ساتھ کہیں گے، بار بار کہیں گے. آپ اپنے گھروں میں رہتے ہوں گے، اپنے اولاد کو سمجھاتے ہوں گے، نہیں مانتے ہوں گے، لیکن آپ اگر خود اس پر عمل کرنے لگے، کوئی بات آپ نے اپنے بیٹوں سے کہا، نہیں مانا، آپ خود کرنے لگے تو بیٹے دوڑ کے جائے، آپ رہنے دیجیے ابو، ہم کر لیتے ہیں. اس طرح کی بات ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ تو انسان کبھی کبھار بات سے نہیں اپنے عمل کے ذریعے سے دوسروں کو متاثر کرے, جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے پر. تو کہنے کا جو مقصد ہے کہ اس سے کیا پیغام ملتا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اپنی بیویوں سے یا اپنے گھر کی عورتوں سے بسا اوقات مشورہ کرے اپنے معاملات کے تعلق سے, تاکہ صحیح اور درست رائے بھی ان تک وہ دے سکے, جس طرح سے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیا تھا. یہ صلح حدیبیہ ہے. وقت جو کہ کافی ہو چکا ہے. جو پیغام ہمیں ملا صلح حدیبیہ کا, سرسری طور پر میں اس کو ذکر کر دینا چاہتا ہوں کہ ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع جو صحابہ کرام کے اندر اس کا جو جذبہ تھا, وہی جذبہ آج ہمارے اندر بھی ہونا چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح سے ہم نے رسول مان لیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر ایک بات کو بلا چوچرا ہم تسلیم کریں, اس میں ذرہ برابر کسی بھی قسم کا شک و شبہ کیے بغیر. اور تیسرا معاملہ, یعنی تیسرا جو پیغام ہمیں ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح سے دور اندیشی کے ساتھ, فراست کے ساتھ اور انتہائی سمجھ بوجھ رکھتے ہوئے فیصلہ کرتے تھے, تو ہمیں بھی فیصلہ لینے سے پہلے انتہائی غور و فکر کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ کوئی بھی فیصلہ کر لے اور کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھو ایسا فیصلہ کیا تھا. نہیں, انتہائی دور اندیشی کے ساتھ اور صحابہ کرام کے مشورے سے. ایک بات یہ بھی میں بتا دوں, اللہ کے رسول نے اپنے حاکمانہ انداز میں صلح نہیں کی تھی, بلکہ صحابہ کرام کا مشورہ بھی شامل تھا. یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی چیز کے تعلق سے اختیار دیتے تو صحابہ کرام پہلے پوچھتے کہ کیا یہ آپ کا حکم ہے یا پھر مشورہ ہے. اگر آپ کا حکم ہو تو ایسی صورت میں اس حکم کو ماننا لازمی, لیکن اگر مشورہ ہے تو دوسرا مشورہ بھی دیا جا سکتا ہے. تو انسان کو چاہیے کہ جب اس طرح کا معاملہ ہو, خاص کر کے کوئی ملی معاملہ ہو, تو بجائے اس کے کہ اس کا حقدار تو نہیں ہے لیکن پھر بھی اس مسئلے میں وہ ٹانگ اڑائے اور پھر اس مسئلے میں اپنا کوئی فیصلہ لے, یہ انسان کے لیے مناسب نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ انسان کو انتہائی زیرکی کے ساتھ, فراست کے ساتھ, دور اندیشی کے ساتھ اس کو سمجھنا چاہیے. اور ایک پیغام جو خاص پیغام ہم لوگوں کو ملتا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کے اندر جذبہ احکام کے تعلق سے ہونا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب عمرہ کی خبر دی, اپنے خواب کے بارے میں بتایا, تو اس عمل کو انجام دینے کے لیے صحابہ کرام خوشی سے جھوم اٹھے. کس طرح سے ان کے اندر جذبہ تھا کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خواب کو بخوش اپنایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوئے, اس عمل کو انجام دینے کے لیے. یہی جذبہ جب ہمیں کسی عمل کے بارے میں کہا جائے کہ قرآن میں یہ ثابت ہے لہٰذا ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے, سنت سے یہ ثابت ہے اس پر ہمیں عمل کرنا چاہیے, اور ایسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے یہ ثابت اس پر عمل کرنا چاہیے, تو ہمیں اس پر فوری طور پر عمل کرنا چاہیے, اس عمل میں لگ جانا چاہیے. یہ بھی ہمیں پیغام اس واقعے سے ملتا ہے. اور بھی بہت ساری چیزیں اس کے اندر, میں نے اس کو چھوڑ دیا ہے. مکہ میں گئے, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ کیا ہوا, اور بھی کئی لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں بھیجا, ان کے ساتھ کیا ہوا. لیکن اصل جو مسئلہ ہے یہ مسئلہ تھا, اور اس کے جو پیغامات ہیں اور پیغامات ہم تک پہنچ گیا ہے. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جو اس طرح کے واقعہ ہے ہم اس کو پڑھیں, سیرت کو پڑھیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں. مشکل یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھتے نہیں ہیں, ہم اپنے مطالعے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو رکھتے نہیں ہیں. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہمارے لیے اسوہ بنایا گیا. اگر ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں اس دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر, تو ایک کامیاب شخص جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے ان کی پیروی کرنا ضروری ہے، لیکن ہم اس شخصیت کے بارے میں، اس ذات کے بارے میں جانتے ہی نہیں، تو کیسے ہم پیروی کریں گے اور کیسے پھر ہم اس دنیا کے اندر سرخرو ہوں گے اور آخرت کے اندر سرخرو ہوں گے؟ اس وجہ سے ہمارے لیے ضروری ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں۔ ہم بہت سارے وقت جو ہے اپنے موبائل میں لگا دیتے ہیں، واٹس ایپ پر لگا دیتے ہیں اور فیس بک پر لگا دیتے ہیں۔ اپنے اوقات میں سے کم 15-20 منٹ یا پھر آدھا گھنٹہ مقرر کریں کہ اس آدھا گھنٹے کے اندر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں گے، بہت سارے ایسے مسائل ہیں آپ کے حل ہو جائیں گے۔ یقینی طور پر کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو کتابیں لکھی گئی ہے، آپ ہر اعتبار سے کامل ہیں، ہر اعتبار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پرفیکٹ ہے۔ اس کے بارے میں دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے ایک کامل انسان بنے، پھر ہم بھی بننے کی کوشش کریں۔ تو یقینی طور پر اس چیز کی ضرورت ہے اور ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے اس کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین، آج مسلمان جس حالات میں ہیں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی حالات کی اصلاح فرمائے، مسلمانوں کے حالات کی اصلاح فرمائے اور مسلمانوں کو سوجھ بوجھ اور صحیح سمجھ عطا فرمائے، مسلمانوں کو فراست اور مسلمانوں کی دلوں کے اندر ایمانی غیرت پیدا کر دے۔ اللہ رب العالمین مسلمانوں کو اعمال کے تعلق سے جذبہ پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین صحابہ کرام جس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرتے تھے اسی طرح سے اتباع کرنے کے ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جس طرح سے صحابہ کرام پیروی کرتے تھے اسی طرح سے ہمیں بھی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ملی مسائل کے تعلق سے جو جذبہ صحابہ کرام کے اندر ہوا کرتا تھا وہی جذبہ ہمارے اندر بھی پیدا فرما دے۔ اور مسلمان آج جو پریشان حال ہے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی پریشانی کو دور فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔